निदा 22 साल की उम्र में बेवा हुई तो सब लोग उसे मनोज समझने लगे। तभी चची ने उसकी शादी दो बच्चों के बाप कबीर शाह से कर दी। स्टेज पर जब निदा का मजाक उड़ा रहे थे, जब कबीर शाह अपनी शानो शौकत के साथ हाल में दाखिल हुआ। अरे लगता है दूल्हा अपने बच्चे लाना भूल गया। किसी ने जुमला कसा तो वो मुस्कुरा कर रह गया, क्योंकि वो बच्चे तो आज मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा दिन था। लेकिन मैं बिल्कुल भी खुश नहीं थी, क्योंकि मैं एक मुसीबत से निकलकर दूसरी मुसीबत में फंसने जा रही थी। और मुझे बहुत डर लग रहा था, क्योंकि मेरी मुसीबत का ये तमाशा देखने के लिए 600 लोग इकट्ठे हुए थे। और जब तमाशा शुरू हुआ तो मेरा दिल बैठ गया। मुझे पता था कि आज मुझे बहुत ज़िल्लत उठानी पड़ेगी। और उसके बाद हवाओं ने ऐसा रुख बदला कि वही 600 लोग सब के सब मेरे सामने। मेरा नाम निदा है। मैं अपने ख़ानदान की सबसे खूबसूरत लड़की थी, मगर मेरी किस्मत ने कभी मेरी इस खूबी का साथ नहीं दिया था। जब भी मैं आईना देखती तो खुद से सवाल करती कि आखिर ये खूबसूरती मेरे किसी काम क्यों नहीं आती। मेरे रिश्तेदारों में सब यही कहते कि निदा बहुत हसीन है, लेकिन उसके नसीब में सुकून नहीं है। हम हमेशा ऐसे ख़ानदान में रहे जहाँ लड़कियाँ ज़्यादा और लड़के बहुत कम थे, और हर लड़की किसी न किसी तरह अपनी ज़िंदगी संवार चुकी थी। सिर्फ मैं ही थी जो हर बार पीछे रह जाती थी। मेरी उम्र की तकरीबन 20 कज़न्स थे, जिन्हें मैं अपनी बहनों की तरह समझती थी, मगर इन सब की ज़िंदगी मुझसे कहीं ज़्यादा बेहतर थी। किसी के पास अच्छे कपड़े थे, किसी के पास अपनी गाड़ी थी, और किसी के पास ऐसा शोहर जो इसे हाथ की लकीरों की तरह अजीज रखता था। जब मैं इन सब को देखती तो दिल के किसी कोने में हसरत सी जाग उठती थी। मैं सोचती कि काश मेरे नसीब में भी ऐसा कुछ होता, मगर मेरी तकदीर जैसे मुझसे खफा थी। माँ बाप गरीब थे और गुर्बत ने हमें हमेशा नीचा दिखाया था। मैंने बचपन से लेकर जवानी तक कभी नया सूट नहीं पहना। हर ईद, हर शादी, हर मौके पर मैं अपनी कज़नों के उतरे हुए कपड़े पहनती थी। जब वो पुराने हो जाते तो किसी एक के दिल में रहम आता और ये कह देती कि ये निदा को दे दो, उसे शायद काम आ जाए। मैं खामोशी से वो कपड़े ले लेती, दिल में शुक्र करती इस कि चलो कुछ तो मिल गया। मगर जब मैं वो कपड़े पहनती और कहीं इनके सामने आ जाती तो वो तंज से कहती, अरे ये तो हमारा सूट था ना, हमने तो फेंक दिया था। अच्छा तुम्हारे पास आ गया। तो मैं ज़बरदस्ती मुस्कुरा देती, मगर अंदर से जैसे मेरा दिल टूट जाता था। मेरी शक्ल सबसे ज़्यादा खूबसूरत थी, मगर मेरी हालत सबसे बुरी थी। और यही बात मुझे अंदर ही अंदर खा जाती थी। मैं खुद को इन सब से कम समझने लगी थी। हर वक्त एहसास कमतरी में रहती थी। मेरे पास खूबसूरती के सिवा कुछ भी नहीं था, और खूबसूरती भला पेट भरती है, ना किस्मत बदलती है। मेरी माँ बहुत पहले इस दुनिया से चली गई थी, और बाबा ने सारी ज़िंदगी हमारी तकलीफ़ों में गुजारी थी। वो खुद बीमार रहते थे, मगर मेरे लिए परेशान रहते थे। जब वो जिंदा थे तो कम अज़ कम घर में एक सहारा था, मगर उनके जाने के बाद तो जैसे ज़मीन पाँव तले से निकल गई थी। मैं अकेली रह गई थी, दुनिया के तानों के साथ गुर्बत के बोझ तले दबी हुई। अब मेरी ज़िंदगी पहले से भी ज़्यादा मुश्किल हो गई थी, क्योंकि अब मुझे अपनी चाची के घर में रहना था। चाची को मुझसे कभी ख़ास लगाव नहीं था, मगर चूंकि बाबा ने इनसे वादा लिया था कि मेरी वफ़ात के बाद निदा को कुछ अरसा अपने पास रखना, इसीलिए वो मजबूरी में मान गई थी। उन्होंने साफ कह दिया था कि निदा सिर्फ चंद महीने ही हमारे साथ रहेगी, क्योंकि बाबा ने अपनी ज़िंदगी में ही मेरी शादी तय कर दी थी और मेरा निकाह भी हो चुका था। अब बस बाबा के स्वयं के बाद मेरी रुखसती थी। चाची को इस बात से कुछ खास फर्क नहीं पड़ता था। वो रोज़ अपने तौर तरीकों में मसरूफ़ रहती। इन्हें पता था कि मैं चंद दिन की मेहमान हूँ, इसीलिए ना वो मुझसे ज़्यादा बात करती, ना ही मुझे अपने घर का हिस्सा समझती। मैं दिन रात सोचती रहती थी कि आखिर मेरी ज़िंदगी कैसी होगी। जिसके साथ मेरी शादी होने वाली है, क्या वो मुझे समझेगा? क्या वो मेरी महरूमियों को महसूस करेगा? या वो भी इन सब की तरह मुझे कमज़ोर और लाचार समझेगा? ये सवाल मेरे दिल में बार बार उठता था, मगर जवाब किसी के पास नहीं था, क्योंकि किस्मत के फैसले तो इंसान के बस में नहीं होते।
اور میری قسمت تو جیسے شروع سے ہی مجھ سے ناراض تھی۔ میری شادی کے دن ساری کزنیں خوب بن سنور کر آئی تھیں۔ ہر ایک نے مہنگے جوڑے پہنے ہوئے تھے۔ کسی کے گلے میں سونا چمک رہا تھا تو کسی کے ہاتھوں میں بھاری چوڑیاں تھیں۔ سب ہنسی مذاق میں مصروف تھی، مگر میرے دل میں ایک عجیب سا بوجھ تھا۔ بابا کے جانے کا غم ابھی تازہ تھا اور اسی دکھ نے میرے دل سے خوشی کا احساس چھین لیا تھا۔ میرا نکاح پہلے ہی ہو چکا تھا، اسی لیے اس دن صرف رخصتی کا دن تھا۔ میں نے زیادہ تیاری نہیں کی تھی، بس ہلکا سا میک اپ اور ایک سادہ سا لباس پہنا تھا۔ لیکن جب میرے شوہر ہال میں داخل ہوئے تو سب کے چہرے حیرت سے کھل گئے۔ ان کے چہرے پہ رعب بھی تھا اور نرمی بھی۔ وہ واقعی کسی فلمی ہیرو سے کم نہیں لگ رہے تھے۔ میری کچھ کزنیں جو خود شادی شدہ تھی وہ بھی اپنے شوہروں کے ساتھ کھڑی تھی۔ ان کے شوہر مجھ سے دگنی عمر کے اور عام سے دکھنے والے مرد تھے۔ جب انہوں نے میرے شوہر کو دیکھا تو ان کے چہروں کے تاثرات بدل گئے۔ ایک دوسرے کو کوہنی مارتے ہوئے بولی کہ ندا کے نصیب تو دکھ ہو، اتنے حسین اور جوان شوہر مل گئے۔ کسی کو نصیب پر رشک آ رہا تھا، کسی کے دل میں حسد کے کانٹے چبھ رہے تھے، لیکن میرے چہرے پر کوئی مسکراہٹ نہیں تھی۔ میرا دل غم سے بھرا ہوا تھا۔ میں بس خاموشی سے سب دیکھ رہی تھی اور دل ہی دل میں سوچ رہی تھی، شاید زندگی اب سنور جائے گی، شاید اب میرے دن بھی بدل جائیں گے۔ جب رخصتی کا وقت آیا، ساری عورتوں نے آنکھوں میں آنسو لیے میرے گلے لگ رہی تھی۔ چاچی کے چہرے پر بھی عجیب سا اطمینان تھا، جیسے کہہ رہی ہو اچھا ہوا جی، بوجھ اب ہمارے سر سے اتر گیا۔ میں دل میں سوچ رہی تھی کہ اب شاید وہاں جا کر سکون ملے گا جہاں پر میرے رشتہ دار مجھے نیچا دکھانے کے لیے نہیں ہوں گے۔ گھر سے نکلنے کے بعد ہماری 2 گاڑیاں تیار کھڑی تھی۔ ان کے ہاں رسم تھی کہ دولہا اور دلہن ایک ہی گاڑی میں نہیں بیٹھتے، اسی لیے ہماری ساس نے کہا کہ ندا بیٹی تم دوسری گاڑی میں نندوں کے ساتھ بیٹھ جاؤ، اور میرا شوہر اپنے دوستوں کے ساتھ پہلی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ میں نے پیچھے مڑ کر ایک نظر ان پر ڈالی، وہ مسکرا کر سر ہلا رہے تھے۔ میں نے بھی دھیرے سے ہاتھ ہلایا۔ دل میں عجیب سا سکون اتر آیا تھا، لیکن یہ سکون زیادہ دیر قائم نہ رہ سکا۔ ہماری گاڑی ابھی راستے میں ہی تھی کہ اچانک ایک زوردار آواز گونجی، جیسے کوئی گاڑی سڑک پر زور سے گھسیٹی گئی ہو۔ ہم سب چونکے، ڈرائیور نے بریک لگائی، نندے چیخنے لگی، سڑک کے کنارے لوگ دوڑتے ہوئے نظر آئے۔ ہماری گاڑی رکی تو سامنے کا منظر دیکھ کر میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ سڑک پر وہی گاڑی الٹی پڑی تھی جس میں میرا شوہر اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا تھا۔ چاروں طرف شور مچا ہوا تھا، کوئی پانی لا رہا تھا، کوئی زخمیوں کو گاڑی سے نکالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میری ساس سڑک پر گر گئی اور چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ میں کچھ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ ہوا کیا ہے۔ پھر کسی نے بتایا کہ باقی سب دوست تو زندہ ہے، لیکن میرا شوہر موقع پر ہی دم توڑ چکا ہے۔ میری زبان سے آواز نہ نکلی، میرا جسم جیسے پتھر کا ہو گیا تھا۔ میں نے ایک نظر اس گاڑی کی طرف دیکھا جہاں وہ چند لمحے پہلے مسکرا رہا تھا۔ اب وہ خاموش تھا، بالکل خاموش۔ میری آنکھوں کے سامنے دنیا گھوم گئی اور میں وہیں سڑک پر گر گئی۔ میری رخصتی کے دن میں بیوہ ہو گئی تھی۔ جب ہوش آیا تو مجھے اسپتال کے بیڈ پر پایا۔ ساتھ میری چاچی بیٹھی تھی، چہرے پر کوئی افسوس نہیں تھا بلکہ ایک بیزاری تھی۔ میں نے اونٹوں پر ہاتھ رکھ کے پوچھا کہ وہ کہاں ہے، تو انہوں نے سرد لہجے میں کہا دفنا دیا گیا ہے، 1 ہفتہ ہو گیا تم بے ہوش پڑی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے خود کو بدقسمت سمجھا کہ میرا سہارا، میرا ہمسفر، وہ شخص جس کے ساتھ میں نئی زندگی شروع کرنے جا رہی تھی، اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ اسپتال سے نکلتے ہی فیصلہ ہو گیا کہ مجھے واپس چاچی کے گھر بھیج دیا جائے گا۔ سسرال والے کہہ رہے تھے وہ تو نئی نویلی بیوہ ہے، نحوست اپنے ساتھ نہ لائے، ان کے بیٹے کے جانے کا غم وہ برداشت نہیں کر پائیں گے، اسی لیے وہ مجھے اپنے گھر نہیں لے جا سکتے۔ چاچی کے گھر پہنچی تو سب کے نظروں میں نفرت اور الزام تھا۔ میں ابھی دروازے پر کھڑی تھی کہ چاچی بولی، اب یہاں نحوست پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے، پہلے ہی تیری نحوست کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ میں حیران ہو کر ان کی طرف دیکھنے لگی۔ میں نے دھیرے سے کہا چاچی آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ تو وہ تیز لہجے میں بولی، تو اور کیا کہوں، تمہارے پیدا ہونے کے بعد تمہاری ماں مر گئی، جوان ہوئی تو تمہارے باپ کا کاروبار ڈوب گیا، وہ غریب ہو کر مزدوری کرنے لگا، پورے خاندان میں کوئی مزدور نہیں تھا، صرف تمہارے باپ کو یہ دن دیکھنا پڑا، اور اب تمہارے شوہر کے ساتھ جو ہوا وہ بھی تمہاری نحوست کا نتیجہ ہے۔ ان کی بات سن کر میرا دل پھٹ گیا، مگر وہ روکی نہیں۔ باقی عورتیں بھی ہاں میں ہاں ملانے لگی۔ ایک بولی، ہاں میں نے سنا تھا،
ایک بار یہ ہمارے ساتھ رکشے میں گئی تھی تو رکشے کا حادثہ ہو گیا تھا۔ ہم سب کو چوٹیں آئیں مگر یہ ذرا بھی نہیں کچلی۔ دوسری بولی، ہاں ایک دن ہمارے گھر دعوت کھانے آئی تو پورا دن بجلی چلی گئی۔ گرمی میں ہم سب پریشان رہے ورنہ ہمارے علاقے میں کبھی لائٹ نہیں جاتی تھی۔ ہر کوئی اپنی اپنی کہانی سنانے لگا جیسے میری زندگی کے ہر لمحے کو وہ منحوس واقعہ بنا کر بیان کر رہی ہوں۔ میں نے اپنے کانوں پہ ہاتھ رکھ لیے اور رونے لگی۔ میں نے کہا، خدا کے لیے خاموش ہو جاؤ، میں پہلے ہی سب کچھ کھو چکی ہوں۔ ایک باپ کھو دیا، ایک شوہر کھو دیا، اب میرا عزت سے جینے کا حق بھی چھین رہی ہوں۔ لیکن کسی کے دل میں ذرا بھی رحم نہ آیا۔ سب مجھے دیکھ کر بددعائیں دینے لگے اور کہنے لگے کہ یہ لڑکی جہاں بھی جائے گی وہاں نحوست لے کر جائے گی۔ اس دن میں نے جان لیا کہ بدقسمت ہونا صرف نصیب کی بات نہیں ہوتی بلکہ لوگوں کے الفاظ بھی انسان کو منحوس بنا دیتے ہیں۔ میں اندر سے ٹوٹ چکی تھی۔ میری زندگی کی وہ آخری امید جو شوہر کی شکل میں تھی وہ بھی مجھ سے چھین لی گئی تھی اور اب میں صرف ایک تماشا بن چکی تھی جسے سب نحوست کا نام دے رہے تھے۔ 2-4 دن گزرے ہی تھے کہ میرے سسرال والے ہمارے گھر آ گئے۔ ان کے چہرے پر دکھ نہیں بلکہ غصہ صاف دکھائی دے رہا تھا اور بیٹھے ہی تھے کہ میری ساس نے تیز آواز میں کہا، ہمیں اس لڑکی کا سارا سامان واپس چاہیے۔ ہم نے جو کچھ دیا ہے، کپڑے، جوتے، میک اپ، سونا، انگوٹھی، زیورات، سب ہمیں واپس کر دیا جائے۔ اس پر کیوں خرچہ کریں؟ اس کی نحوست سے ہمارا جوان جہان بیٹا اس دنیا سے چلا گیا۔ میری چاچی نے فوراً کمرے میں جا کر میرا سارا سامان نکال کر ایک ایک چیز ان کے حوالے کر دی اور میں بس خاموش کھڑی دیکھتی رہی۔ میرے دل میں ایک ہی خیال آ رہا تھا کہ کاش وہ زندہ ہوتا تو پتہ چلتا وہ کیسا انسان تھا۔ کیا وہ مجھ سے محبت کرتا؟ کیا وہ میرے دکھ کو سمجھ پاتا؟ میں نے اس سے زندگی میں صرف 2 بار ملاقات کی تھی، ایک بار نکاح کے دن اور دوسری بار شادی کے دن۔ میں اس کے سامنے کبھی کھل کر بول بھی نہیں پائی تھی، لیکن اب جب وہ اس دنیا میں نہیں تھا تو اس کی یاد میرے دل سے نہیں جا رہی تھی۔ میں رو رہی تھی جیسے برسوں کی محبت کا بچھڑنا دیکھ رہی ہوں۔ حالانکہ ہمارا ساتھ چند لمحوں کا ہی تھا لیکن اس کے جانے نے میری روح کو جیسے خالی کر دیا تھا۔ میرے دن اور رات آنسوؤں میں گزرنے لگے۔ میری چاچی مجھے دیکھتے ہی کوسنے دیتی، کہتی یہ منحوس ہے، اسی کے قدموں سے ہمارے گھر میں نحوست آ گئی ہے۔ ان کی ہر لفظ میں زہر ہوتا مگر میں چپ رہتی۔ میں بولتی تو کیا کہتی؟ کون سنتا جہاں؟ میری بات میری چاچی کا بیٹا بھی بیمار رہنے لگا تھا۔ اس نے خود کہا کہ اسے ٹھنڈی آئس کریم سے زکام ہوا ہے، لیکن چاچی ہر وقت یہی کہتی رہتی کہ یہ ندا کی نحوست ہے جو میرے بیٹے کو لگی ہے۔ میرے چاچا ویسے تو زیادہ بات نہیں کرتے تھے مگر وہ میری حالت دیکھ کر کبھی کبھی مجھے دلاسا دیتے تھے۔ وہ چاچی کو روکنے کی کوشش کرتے کہ ایسی باتیں مت کرو، بیچاری پہلے ہی غمزدہ ہے، مگر چاچی باز نہ آتی۔ وہ کہتی اب اس کا کیا کرنا ہے، نہ اس کے ماں باپ ہے نہ سسرال ہے۔ میں تو کہتی ہوں یہ گھر سے نکل جائے، کہیں دور چلی جائے، ورنہ پتہ نہیں اور کس کا کیا حال ہو جائے۔ میرے چاچا نے نرمی سے کہا، وقت گزرنے دو، پھر کوئی اچھا رشتہ دیکھیں گے اس کے لیے۔ یہ اس کے باپ کی آخری خواہش تھی کہ اس کی بیٹی اپنی گھر والی ہو جائے، مگر چاچی نے تان سے کہا، ہاں گھر تو ہو جائے گا مگر دیکھنا وہاں بھی کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، کیونکہ جہاں یہ جائے گی نحوست ساتھ لے کر جائے گی۔ میں راتوں کو جاگ کر اللہ سے سوال کرنے لگی کہ یا اللہ، کیا میں واقعی منحوس ہوں؟ کیا میری موجودگی سے ہی لوگوں کی زندگیاں برباد ہو رہی ہیں؟ میں اپنی زندگی کے ہر واقعے کو یاد کر کے خود کو مجرم سمجھنے لگی۔ ماں کی موت، بابا کا چلے جانا، شوہر کا حادثہ، سب جیسے ایک زنجیر بن گئے اور ہر کڑی مجھ پر الزام بن کر پڑ رہی تھی۔ میری ہمت ٹوٹنے لگی تھی لیکن میں پھر بھی برداشت کر رہی تھی۔ وقت گزرتا گیا، 6-7 مہینے گزر گئے۔ وہ مہینے میری زندگی کے سب سے مشکل دن تھے۔ چاچی پورا دن مجھ سے گھر کے کام کرواتی، برتن دھلوا کر کہتی، یہ سب کچھ کر کیونکہ تو مفت کی روٹیاں کھا رہی ہے۔ کام ختم ہوتا تو تانے شروع ہو جاتے۔ میں روز رات کو تھک کر رو پڑتی مگر میرے آنسوؤں کی قیمت کسی کے نزدیک کچھ نہیں تھی۔ پھر ایک دن چاچا نے آ کر کہا، ایک رشتہ آیا ہے، لڑکا پہلے سے شادی شدہ ہے، 2 بیٹے ہیں، 8 اور 6 سال کے، مگر وہ بہت امیر آدمی ہے، اس کا نام کبیر شاہ ہے۔ چاچی نے فوراً کہا، امیر ہے تو ٹھیک ہے، ہمیں کیا مطلب کہ وہ 2 بچوں کا باپ ہے، ہم نے تھوڑی پالنے اس کے بچے، ہمیں تو بس اس کی نحوست سے جان چھڑانی ہے، اگر وہ چاہتا ہے تو آج ہی ہاں کر دو۔ میں نے سنا تو میرا دل دہل گیا۔
मगर मेरी राय कोई पूछने वाला नहीं था। मैंने आंखें नीची करके सिर्फ इतना कहा, जो आपको ठीक लगे वो करने। मेरे लिए तो पहले ही सब फैसले दूसरे करते आए हैं। कबीर शाह की एक बहन बाहर के मुल्क में रहती थी। वो इन दिनों पाकिस्तान आई हुई थी। रिश्ता देखने के लिए वही आई थी। जब इसने मुझे देखा तो वो बहुत खुश हुई और बोली, मैंने अपने भाई के लिए इतने रिश्ते देखे, मगर इतनी प्यारी और मासूम लड़की कहीं नहीं देखी। तुम्हें देखकर तो दिल खुश हो गया। उसने बताया कि कबीर शाह को मेरी तस्वीर पहले ही दिखा दी गई थी और वो तस्वीर देखते ही राजी हो गया था। यूँ रिश्ता पक्का हो गया। उन्होंने कहा कि चूंकि मुझे वापस जाना है और मैं भाई की शादी के लिए ही आई हूँ, इसीलिए हम ज़्यादा ताख़ीर नहीं करेंगे। हम एक हफ्ते के अंदर शादी कर लेते हैं। उन्होंने कहा कि वलीमा बाद में करेंगे, अभी सिर्फ निकाह और रुखसती एक ही दिन होगी। एक ही मैरिज हॉल में तकरीब होगी, जहाँ दोनों तरफ से लोग बुलाए जाएंगे। खाना भी वहीं खिलाया जाएगा। मेरे चाचा को बात मुनासिब लगी, मगर जब कबीर शाह की बहन ने कहा कि मैरिज हॉल का सारा खर्च हम खुद देंगे, तो चाची फौरन खुश हो गई और हाँ कह दी। उन्होंने बाद में चाचा से कहा कि पिछली शादी पर भी हमने कोई खर्च नहीं किया था, अब दोबारा क्यों करें। जब दूसरा फरीक सब कुछ खुद कर रहा है तो ठीक है, हमें क्या एतराज़ होना चाहिए। यूँ मेरी दूसरी शादी की तारीख तय हो गई। सब कुछ बहुत जल्दी हो रहा था, जैसे किसी को जल्दी थी कि मेरी कहानी का अगला मोड़ फौरन आ जाए। मेरी किस्मत एक बार फिर किसी नए इम्तिहान के दहाने पर खड़ी थी और मैं दिल में यही सोच रही थी कि शायद इस बार ज़िंदगी को थोड़ा सा रहम करे। मेरे चाचा भी इनका घर देखने के लिए गए थे और कुछ बातचीत भी करनी थी। वापस आकर कहने लगे कि घर तो बहुत अच्छा है, लड़की की शक्ल और सूरत भी अच्छी है, लेकिन इसके बच्चे तो अच्छे खासे बड़े थे। और वो बाबा बाबा कह रहे थे। अगर हमारी कोई बेटी होती तो क्या हम इसकी शादी ऐसे आदमी से करवाते। चाचा चाची अकेले से बात कर रहे थे, लेकिन मैं आवाज़ें सुन रही थी। चाची कहने लगी कि हमें क्या है, हमें तो बस इस मुसीबत से जान छुड़वानी है। चाचा ने कहा, अल्लाह करे वो आदमी अच्छा हो, ये ना हो कि बस अपने बच्चों की ही फिक्र रहे, अपनी बीवी के बारे में भी सोचने वाला हो। चाची ने बेपरवाही से कहा, हमें क्या, वैसे भी माँ बाप किसी का नसीब नहीं खरीद सकते। चाची मेरे पास आई। इस वक्त मैं अपनी नंद की भेजी हुई मेहंदी लगवाने वाली लड़की से मेहंदी लगवा रही थी। उसने मुझे बताया कि तुम्हें पैगाम दिया गया है कि तुम बहुत अच्छे से तैयार होना, दुल्हन बनना, क्योंकि शादी तो सादगी से हो रही है, लेकिन दुल्हन बहुत खूबसूरत लगनी चाहिए। ये सुनकर मेरे दिल में एक लम्हे के लिए खुशी की लहर दौड़ गई कि कम अज़ कम किसी ने तो चाहा कि मैं अच्छी लगूं। लेकिन अभी वो खुशी मुकम्मल भी नहीं हुई थी कि मेरी चाची मेरे करीब आ गई और तंजिया लहजे में बोली कि मेहंदी लगवाने के बाद ना कोई अल्लाह अल्लाह कर लेना, दो चार नफल पढ़ लेना, कोई मन्नत मान लेना। ये ना हो कि पिछली बार की तरह तुम्हारा दूल्हा सब फिर रास्ते में ही दुनिया से रवाना हो जाए। मेरी आंखों में आंसू भर आए। मुझे ये बात बहुत बुरी लगी, लेकिन मैं चुप रही, क्योंकि मैं जानती थी अगर मैं बोली तो ये सब मज़ीद मेरा मजाक उड़ाएंगी। मैंने अपने दिल में अजीब सा खौफ महसूस किया। दिल बार बार कह रहा था, कहीं वाकई कुछ बुरा ना हो जाए, कहीं ये शादी भी मेरी ज़िंदगी में बदनसीबी ना बन जाए। मैं सोचने लगी, अगर वाकई मैं ही बदनसीब हूँ, अगर मेरी ही वजह से किसी की ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, तो फिर मैं क्यों किसी की बर्बादी की वजह बनूं। इस रात मैंने बहुत दुआएं मांगी। मैंने अल्लाह से रो रो कर कहा, या अल्लाह इस बार सब ठीक कर दे, मेरे नसीब में खैर लिख दे। मैं वादा करती हूँ, अगर सब अच्छा रहा तो मैं तेरे बंदों की खिदमत करूँगी, मैं इबादत करूँगी, भूखों को खाना खिलाऊँगी, मैं किसी को भी दुख नहीं दूँगी। फिर मेरी शादी का दिन आ गया। मुझे पार्लर भेज दिया गया। मैं वहाँ बैठकर दुल्हन का जोड़ा पहना, मेकअप करवाया, आईने में खुद को देखा तो दिल में एक लम्हे को ख्याल आया कि मैं वाकई बहुत खूबसूरत हूँ। लेकिन वो ख्याल बदल गया, क्योंकि मुझे याद आया खूबसूरती से कभी किस्मत नहीं बदलती। फिर मुझे हॉल ले जाया गया। वहाँ सब रिश्तेदार आ चुके थे। मेरी सारी कज़नें मौजूद थीं, जिन्होंने हमेशा मुझे नीचा दिखाया था। आज भी इनके चेहरों पर वही फ़ख्र था, जैसे वो फिर किसी तमाशे का मज़ा लेने आई हो। मैं स्टेज पर जाकर बैठी और मेकअप के बावजूद मेरा दिल लरज़ रहा था। थोड़ी देर बाद हॉल का दरवाज़ा खुला और मेरा दूल्हा आया। सबकी नज़रें इस पर जम गईं। कोई हंस रहा था, कोई सरगोशियाँ कर रहा था, कोई तंज कर रहा था, कोई कह रहा था कि देखो, दो बच्चों का बाप है और एक कंवारी लड़की से शादी कर रहा है। एक औरत बोली, हो सकता है इस लड़की ने कोई गुनाह किया हो,
तभी इसे ये सजा मिल रही है। मैं खामोश बैठी थी। दिल जैसे सीने से निकलने को था। मेरा दूल्हा आकर स्टेज पर बैठ गया। मैं थोड़ा सा पीछे हो गई। मौलवी साहब भी आ गए। निकाह का अमल शुरू होने लगा। मौलवी साहब ने पहले मेरे सारे ख्वाहिश दर्ज किए। उनसे बताया गया कि पहले निकाह हुआ था मगर दूल्हा रुखसती से पहले दुनिया से चला गया था। उन्होंने जब बात निकाहनामे में दर्ज की, फिर उन्होंने मेरे दूल्हे की तरफ देखा और पूछा, आपकी भी दूसरी शादी है? तो वो बड़े इत्मीनान से मुस्कुराया और बोला, किसने कहा मेरी दूसरी शादी है? सभी लोग ये सुनकर हैरान रह गए। मौलवी साहब ने मेरे चाचा की तरफ देखा और कहने लगे कि हमें तो यही बताया गया था कि आपकी पहले शादी हो चुकी है और आपके 2 बच्चे भी हैं। कबीर शाह ने मुस्कुराकर कहा, किसने बताया आपको कि मेरे 2 बच्चे हैं? हमने तो ये बात कभी नहीं कही। मेरे चाचा ने कहा, वो बच्चे आपको बाबा बाबा कह रहे थे इस दिन जब मैं आपके घर आया था। कबीर हंसने लगा और कहने लगा, ऐसी कोई बात नहीं है। दरअसल वो मेरे बड़े भाई के बच्चे हैं और वो मेरी भाभी एक हादसे में इस दुनिया से चले गए हैं थे। ये बच्चे इस दिन हमारे पास ही थे और इस वक्त बहुत छोटे थे। तब से ये मुझे बाबा कहने लगे हैं। मेरी चाची ने तंजिया अंदाज में कहा, फिर तुमने ऐसी लड़की से शादी करने को क्यों तरजीह दी जिसका पहले भी निकाह हो चुका था? कबीर ने मुस्कुराकर कहा, तो क्या हो गया? निकाह हुआ था लेकिन रुखसती तो पूरी भी नहीं हुई थी और वैसे भी वो मुझे पसंद आ गई। मुझे खूबसूरत लगी। मैंने दिल से चाहा तो मैंने हाँ कर दी। क्या ये बुरा है? मेरी चाची चुप हो गई। इसने मौलवी साहब से कहा कि निकाह की रस्म आगे बढ़ाई जाए। मौलवी साहब ने कबीर की तरफ देखकर पूछा, आप हक मेहर कितना लिखवाना चाहते हैं? कबीर ने नरमी से जवाब दिया कि जितना लड़की चाहे। जब मुझसे पूछा गया तो मैं खामोश हो गई। मेरा दिल धड़क रहा था। उसने मेरी तरफ देखकर कहा, मैं 1 करोड़ रुपया हक मेहर लिखवाना चाहता हूँ ताकि लड़की को अपनी सिक्योरिटी का एहसास हो और मुझे कोई मसला नहीं। इतना ज़्यादा हक मेहर लिखवाने से पूरा हाल खामोश हो गया। सबकी नज़रें कबीर पर थी। मेरी सारी कज़न, सारे रिश्तेदार, सबके कान खड़े हो गए। 1 करोड़ हक मेहर का सुनकर सबके चेहरे के रंग बदल गए। किसी का भी इतना बड़ा हक मेहर नहीं लिखा गया था। सबके दिलों में हैरत थी। उनके लब खुले के खुले रह गए। इसने मजीद कहा कि हम 15 तोले सोना भी लिखवाना चाहते हैं, जिसमें से 10 तोले अभी देंगे और बाकी 5 तोले कुछ वक्त बाद दे दिए जाएंगे। सबके चेहरे पर हैरानी थी, जैसे इनके मुंह खुलकर पैरों तक पहुंच गए हों। मेरी कज़नें, जिन्हें हमेशा मेरी कमजोरियों पर हंसी आती थी, आज वो खामोश थी। कबीर ने बड़े एतमाद से कहा कि अगर लड़की की कोई और शर्त है तो वो बता सकती है। बाकी मैं अलग घर में रहता हूँ। मेरी बहन अपने घर में रहती है। घर की मुकम्मल मालिक ये होगी। मेरे बच्चों की परवरिश का बोझ इस पर नहीं होगा क्योंकि इनके लिए अलग नौकरानी है। इसे बस घर के कामों की निगरानी करनी होगी और मेरे साथ बीवी बनकर जिंदगी गुजारनी होगी। सब लोग एक दूसरे को देखने लगे, जैसे इन्हें यकीन ना आ रहा हो कि ऐसा शख्स भी हो सकता है जो एक आम सी लड़की के लिए इतना कुछ करने को तैयार है। कबीर में वाकई कोई कमी नहीं थी। वो अमीर था, तालीम याफ्ता था, खूबसूरत था, कारोबारी था। और अब जब ये बात सामने आई कि वो 2 बच्चों का बाप नहीं बल्कि एक गलत फहमी थी, तो सब हैरान रह गए कि मुझे तो सबसे अच्छा रिश्ता मिला है। मौलवी साहब ने निकाह मुकम्मल करवाया। हम दोनों ने एक दूसरे को कबूल कर लिया। निकाह के अल्फाज मेरे लबों से निकले तो मेरी आंखों में नमी आ गई, लेकिन दिल में सुकून उतरने लगा। मेरे चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई। कबीर ने मेरी तरफ झुककर आस्था से कहा कि आप मुस्कुराती हुई अच्छी लग रही हैं। मैं शर्मा गई, जैसे दिल जैसे किसी नई रोशनी में नहा गया हो। मेरी चाची का चेहरा बिगड़ चुका था, जैसे इसकी सारी चालें नाकाम हो गई हों। लेकिन मेरे चाचा खुश थे। उनकी आंखों में खुशी के आंसू थे। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा और कहा कि हमेशा खुश रहो बेटी। चाचा ने सबके सामने खड़े होकर कहा कि आज ये बात साबित हो गई कि मेरी भतीजी मनहूस नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो किस्मत इसका इतना साथ कभी ना देती कि इतना अच्छा इंसान इसकी ज़िंदगी में आता। इसके नसीब में तो रोशनी लिखी थी, लेकिन हम लोगों ने अपनी कमअक्ली से इसे अंधेरों में धकेल दिया था। मेरे चाचा की बातों ने पूरा हाल को खामोश कर दिया था। सब लोग सोच में पड़ गए थे। जिन्होंने कभी मेरी बदकिस्मती का मजाक उड़ाया था, वो सब नजरें झुकाए बैठे थे। इस लम्हे मैंने पहली बार महसूस किया कि मेरी जिंदगी की कहानी बदल गई है। मेरे शोहर कबीर ने वहां बैठे सब लोगों की तरफ देखा और बोला, अगर किसी ने मेरे सामने निदा के बारे में
ایسی کوئی بات مذاق میں بھی کی تو وہ زمین کو بوسہ دے رہا ہوگا۔ سب لوگ اس جملے کا مطلب سمجھ گئے کہ وہ کسی کو برداشت نہیں کرے گا جو مجھے تکلیف پہنچائے گا۔ میری آنکھوں میں پہلی بار سکون اترنے لگا۔ میں نے محسوس کیا کہ میرے لیے کوئی کھڑا ہے جو مجھے بچائے گا اور میرا محافظ ہے۔ میں نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا کہ اللہ نے مجھے ایک ایسا مرد دیا جو صرف زبانی نہیں بلکہ دل سے میرا ساتھ دینے والا ہے۔ اس کے بعد میری رخصتی ہوئی۔ جب میں اپنے گھر سے نکلی تو ہر طرف ریشمی دوپٹے پھڑپھڑا رہے تھے، لوگ پھول برسا رہے تھے۔ آنکھوں میں خوشی کے ساتھ تھوڑی اداسی بھی تھی، لیکن میرے دل میں صرف شکر تھا۔ جس گاڑی میں رخصت ہوئی وہ اتنی قیمتی تھی کہ لوگ دیکھ کر دھنگ رہ گئے۔ خالی اس گاڑی کی قیمت ہی 70 لاکھ روپے تھی۔ پورا محلہ دروازے سے باہر جمع تھا۔ میں جب گاڑی میں بیٹھی تو چاچا کے چہرے پہ فخر تھا اور چاچی کے چہرے پر ایک گہری خاموشی تھی۔ میں کبیر کے ساتھ جب اس کے گھر پہنچی تو میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ دروازہ کھولتے ہی روشنیوں نے مجھے گھیر لیا۔ ہر طرف خوشبو تھی، پھولوں کی مہک سے سارا گھر بھرا ہوا تھا اور میرے لیے ایک بڑا سا ویلکم بورڈ لگا ہوا تھا جس پر لکھا تھا ویلکم ہوم ماما۔ میں ایک لمحے کے لیے رک گئی، میری آنکھوں میں آنسو آ گئے اور مسکراہٹ بھی چھا گئی۔ دونوں بچے دوڑ کر میرے پاس آئے اور بولے، ماما ہم نے آپ کے لیے گفٹ تیار کیا ہے۔ ان کے ہاتھوں میں چھوٹے چھوٹے گفٹ باکس تھے جنہیں انہوں نے خود پیک کیا تھا۔ ایک نے کہا کہ یہ آپ کے لیے چوڑیاں ہیں اور دوسرے نے کہا کہ یہ آپ کے لیے چاکلیٹس ہیں۔ ان کے معصوم چہروں کو دیکھ کر میرا دل بھر آیا۔ میں نے ان دونوں کو گلے لگا لیا۔ کبیر کی بہن جو میری نند تھی وہ بھی مسکرا کر میرے قریب آئی اور بولی، ندا تم بہت خوش قسمت ہو۔ کبیر بہت اچھا انسان ہے، وہ بہت محبت کرتا ہے، کبھی تمہیں دکھ نہیں دے گا، تم ہمیشہ خوش رہو گی۔ اس نے میرا ماتھا چوما اور کہا، اب تم ہمارے گھر کی خوشبو ہو۔ اس نے بتایا کہ وہ اگلے دن واپس جا رہی ہے کیونکہ اس کی فلائٹ ہے اور ظاہر ہے وہ یورپ میں رہتی ہے تو اسے وہاں کے سارے معاملات دیکھنے ہوتے ہیں۔ اس نے یہ بھی کہا کہ اسی وجہ سے ولیمہ نہیں رکھا گیا تھا کہ وقت کم تھا، لیکن جب وہ دوبارہ آئے گی تو ایک بڑی تقریب ضرور کرے گی۔ اگلے دن وہ چلی گئی اور میں نے ایک نئی زندگی کا آغاز کیا۔ میری پہلی صبح اس گھر میں سورج کی روشنی کے ساتھ اتری۔ میں نے نماز پڑھی اور کبیر میرے پاس آیا۔ اس نے نرمی سے کہا، آج تم میری زندگی کا سب سے خوبصورت حصہ ہو۔ میں نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا، وہ مسکرا رہا تھا۔ اس کے انداز میں اتنا سکون تھا کہ میں کچھ لمحوں کے لیے سب کچھ بھول گئی۔ اس نے میرے لیے ناشتہ خود تیار کروایا۔ دسترخوان پر وہ میرے ساتھ بیٹھا، ہر لقمہ مجھے اپنے ہاتھ سے کھلا رہا تھا اور بار بار کہتا رہا کہ اب تمہیں کبھی کوئی دکھ نہیں ہونے دوں گا۔ جب مکلاوے کی رسم کے لیے مجھے چاچی کے گھر جانا تھا تو کبیر نے اصرار کیا کہ میں تمہارے ساتھ چلوں گا، لیکن رسم کے لحاظ سے مجھے اکیلے جانا تھا۔ اس نے مجھ سے وعدہ لیا کہ میں زیادہ دیر نہیں رکوں گی۔ میں نے ہاں کہا اور وہ میرے لیے بہت سارے تحفے تیار کرنے لگا۔ فروٹ کے بڑے بڑے باکس، مٹھائیاں، بچوں کے لیے کھلونے اور گفٹ پیک سب گاڑی میں رکھوائے۔ جب میں چاچی کے گھر پہنچی تو مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وہ خاموش کھڑی تھی، ان کے چہرے پر شرمندگی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ کبیر کے بھیجے ہوئے تحائف دیکھ کر ان کی آنکھوں میں رشک سا آ گیا، لیکن اس نے کچھ نہ کہا، نہ معافی مانگی، نہ کوئی نرمی دکھائی، بس چپ بیٹھی رہی۔ شام تک کبیر مجھے لینے آ گیا۔ جب وہ دروازے پر پہنچا تو اس کے ہاتھ میں گلابوں کا گلدستہ تھا۔ اس نے ہنستے ہوئے کہا، تمہارے بغیر تو میرا دن نہیں گزرا، دوبارہ مجھے چھوڑ کر مت جانا۔ چاچی کے سامنے وہ محبت سے میری طرف دیکھ رہا تھا اور اس کے لہجے میں اتنا خلوص تھا کہ چاچی کی آنکھیں نیچی ہو گئیں۔ اس کے بعد ہم لوگ ہنی مون کے لیے گئے اور مریج یا ناران کا گان جیسے عام مقامات پر نہیں بلکہ سنگاپور گئے۔ وہاں کی روشنیاں، درختوں پر لگی لائٹس اور سمندر کی لہریں، سب کچھ خوابوں جیسا لگ رہا تھا۔ کبیر نے مجھے وہاں شہزادیوں جیسا محسوس کروایا۔ ہم کشتی میں بیٹھے سمندر کے کنارے کھانا کھاتے رہے، رات کو ہوٹل کی بالکونی میں پورے شہر کی روشنیوں کو دیکھتے اور باتیں کرتے۔ وہ بار بار کہتا کہ ندا تم میرے لیے اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہو۔ میں نے اس کے ہاتھ پکڑ کر کہا، شاید میں نے زندگی میں پہلی بار سکھ کا سانس لیا ہے۔ میں چاہتی تھی کہ وقت تھم جائے اور یہ لمحے کبھی ختم نہ ہو۔ میں نے کبیر کو بتایا تھا کہ میری کزنس نے میرے ساتھ کیسا رویہ رکھا اور خاندان والوں نے بھی مجھے کیسے نیچے دکھانے کی کوشش کی، لیکن اب وقت بدل گیا تھا۔ اب میں ایک امیر اور عزت دار انسان کی بیوی بن چکی تھی اور یہ سچ ہے کہ عورت کو معاشرے میں عزت تبھی ملتی ہے جب اس کا شوہر معتبر ہو۔ کبیر کے ساتھ میرا ہر لمحہ سکون اور خوشی سے بھرپور تھا۔
अब वही कज़न्स जो कभी मुझे ताने देती थी, जिनके लहजे में हकारत होती थी, अब हर रोज़ फ़ोन करके मीठे बोल बोलती। कभी कहती, निदा तुम सिंगापुर से हमारे लिए क्या लाई हो? कभी कहती, अब जब वापस आ गई हो तो हम तुम्हारी शादी की दावत रखना चाहते हैं, दूल्हा भाई को भी साथ लाना। मैंने जब कबीर को ये सब बताया तो वो सुकून से मुस्कुरा कर कहने लगा, निदा मैं तुम्हें कभी भी कहीं जाने से नहीं रोकूंगा। तुम मेरी बीवी हो, मेरी इज्जत हो, और मैं इन मर्दों में से नहीं हूँ जो अपनी बीवियों पर पाबंदियां लगाते हैं। लेकिन तुमने खुद बताया कि इन लोगों ने तुम्हें कितना दुख दिया है, तो अब उनके घर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो तुम्हें देखकर फिर कोई ऐसी बात कर देंगे जिससे तुम्हारा दिल दुखे, और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी आंखों से खुशी की चमक गायब हो जाए। फिर वो कहने लगा, मुझे इन सब से डर नहीं निदा, मगर मैं नहीं चाहता कि तुम्हें इनकी नज़र लगे, क्योंकि मेरी खुशी तुम्हारे चेहरे की मुस्कुराहट से है। मैंने कबीर की बात सुनी तो मेरे दिल में इसके लिए मज़ीद एहतराम बढ़ गया। मैंने भी सब कज़न्स को साफ कह दिया कि मेरे पास वक्त नहीं है। वो बात समझ गई और शायद इन्हें अब एहसास भी हो गया होगा कि उन्होंने मेरे साथ गलत रवैया रखा था। लेकिन मैं अब इनके किसी लालच या फ़ायदे के लिए तैयार नहीं थी। कबीर के घर में मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं थी। इसके 2 बच्चे पहले से थे, जिन्हें मैंने दिल से अपनी औलाद मान लिया। वो दोनों बहुत तमीज़दार और प्यारे बच्चे थे। उनकी अपनी रूटीन थी, सुबह स्कूल जाते, शाम को ट्यूशन पढ़ते, फिर कारी साहब आते और कुरान पढ़ने के बाद थोड़ा सा टीवी देखकर सो जाते। इनकी देखभाल के लिए एक आया भी रखी गई थी, इसीलिए मेरे ज़ाती वक्त में कोई कमी नहीं थी। लेकिन जितना वक्त मैं इनके साथ गुजारती थी वो वक्त बहुत अच्छा लगता था। हमने संडे को हमेशा फैमिली डे बना लिया था। सुबह सुबह मैं और कबीर बच्चों को लेकर किसी पार्क चले जाते, कभी किसी तफरी जगह पर, कभी किसी रेस्टोरेंट में लंच करते, और शाम को मैं और कबीर अकेले किसी होटल में जाकर खाना खाते। हम एक दूसरे से बातें करते, इसके हाथ में हाथ डाले मोहब्बत का इजहार करते, और मैं सोचती कि ये सब ख्वाब है या हकीकत, क्योंकि मैंने ऐसी ज़िंदगी के बारे में कभी सोचा भी नहीं था। कबीर ने मेरे लिए सिर्फ आसाइशें ही नहीं दी, बल्कि मेरे दिल के दुख भी समझे। उसने मेरे माँ बाप की कब्रों पर सफाई करवाई, उनके लिए कुरान ख्वानी करवाई, क्योंकि जब से वो दुनिया में गए थे कोई इनके लिए कुछ नहीं कर पाया था। मैंने कबीर से पूछा कि तुम ऐसा क्यों करते हो, तो वो बोला, निदा वो लोग जिन्होंने तुम्हें इस दुनिया में भेजा वो मेरे लिए भी इज्जत के काबिल है। मैंने इसकी बात सुनकर आंखें बंद करके दिल से दुआ की कि ऐ अल्लाह मेरे शोहर को हमेशा सलामत रखना। एक दिन मेरी एक कज़न ने फिर तंज करते हुए कहा, शुरू शुरू में तो सब शोहर बहुत ख्याल रखते हैं, बाद में सब बदल जाते हैं। मैंने दिल में सोचा, तुम जितनी भी जहरीली बातें कर लो, लेकिन कबीर वैसा नहीं है। वक्त गुजरने के बावजूद उसकी मोहब्बत मुझ पर बढ़ती ही जा रही थी। वो हर दिन मेरी खुशी के लिए कुछ नया करता, कभी तोहफा लाता, कभी मुस्कुराकर कहता, निदा तुम मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत फैसला हो। और उसके ये अल्फाज मेरे दिल को दुनिया की सारी दौलतों से ज़्यादा कीमती लगते थे। कबीर की मोहब्बत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। मैं हैरान थी कि दुनिया में वाकई ऐसे मर्द भी होते हैं जो औरत की इज्जत को अपनी इज्जत समझते हैं और उसके दुख को अपना दुख मानते हैं, और हर वक्त मेरे लिए फिक्रमंद रहता था, मेरी पसंद का खाना बनवाता, और अगर मैं ज़रा सी भी उदास होती तो फ़ौरन पहचान लेता कि कुछ हुआ है। एक दिन मैं खामोश बैठी थी तो कहने लगा, निदा तुम कुछ परेशान लग रही हो, क्या बात है? मैंने कहा, नहीं, बस ऐसे ही दिल थोड़ा भारी लग रहा है। तो कहने लगा, जब तुम्हारा दिल भारी लगे तो मुझे बता दिया करो, मैं तुम्हारी बातें सुनने के लिए हर वक्त मौजूद हूँ। मैंने दिल में सोचा, वाकई कबीर जैसा शोर किस्मत वालों को ही मिलता है। कबीर के साथ मेरी ज़िंदगी में एक सुकून आ गया था। मैंने पहली बार महसूस किया कि अगर औरत के साथ अच्छा सलूक किया जाए तो वो खुद फूल बन जाती है। मैं घर के कामों में दिलचस्पी लेने लगी, बच्चों के साथ खेलती, उनके लिए नए कपड़े और खिलौने लाती, और वो मुझसे ऐसे मायूस हो गए जैसे मैं इनकी अपनी माँ हूँ। एक दिन बड़े बेटे ने मुझे माँ कह दिया तो मेरी आंखों से खुशी के आंसू निकल आए। कबीर ने देखा तो मुस्कुरा कर कहा, देखा मैंने कहा था ना, ये तुम्हें दिल से अपनी माँ मान लेंगे। मैंने कबीर के घर को अपना घर समझ लिया था। हर कमरा, हर चीज़ जैसे मुझसे बात करती थी। मैं घर के लिए नए पर्दे और कालीन मंगवाती, और कबीर बगैर कुछ कहे फ़ौरन मेरी पसंद की चीज़ें मंगवा देता, और अक्सर कहता था, निदा मुझे तुम्हारे चेहरे पर खुशी देखनी है, बाकी दुनिया जाए भाड़ में। मुझे इसकी ये बात बहुत अच्छी लगती थी। मैं अक्सर सोचती कि अगर मेरे वालिदैन ज़िंदा होते तो मेरी ये खुशी देखकर कितना खुश होते। कबीर ने मेरी माँ बाप की कब्रों पर न सिर्फ सफाई करवाई, बल्कि हर जुमे कारी साहब को भेजता कि वहाँ सूरज यसीन पड़े। मैंने एक दिन कहा, कबीर तुम ऐसा क्यों करते हो? कहने लगा, निदा तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें जन्म दिया, अगर वो ना होते तो तुम ना होती, और अगर तुम ना होती तो मेरी ज़िंदगी में ये सुकून ना होता।
میں نے اس بات کو سن کر دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے اتنا پیارا انسان دیا۔ اب میں دن رات خوش رہتی تھی، کبھی کبھی ماضی یاد آتا تو دل بھر جاتا، لیکن پھر کبیر کی مسکراہٹ دیکھ کر سب بھول جاتی۔ میری وہی کزن جو پہلے مجھے تانے دیتی تھی اب مجھ سے دوستی کرنے کے لیے بےتاب رہتی تھی۔ ایک دن ان میں سے ایک نے کہا، ندا تمہاری قسمت تو جیسے بدل گئی۔ میں نے ہنس کر کہا، نہیں جی، قسمت نہیں جی، میرا رب ہے جس نے مجھے عزت دی ہے اور کبیر جیسا شور عطا کیا ہے۔ میری بات سن کر وہ خاموش ہو گئی۔ شاید اسے احساس ہو گیا کہ دنیا کی دولت سے زیادہ قیمتی چیز عورت کی عزت اور سکون ہوتا ہے۔ اللہ نے مجھ پر کرم کیا اور میں ماں بننے والی تھی۔ جب مجھے اس بات کا یقین ہوا تو میں خوشی کی کوئی حد نہ رہی۔ میں سجدے میں گر کر اللہ کا شکر ادا کرنے لگی کہ جس رب نے میرے نصیب بدل دیے، اسی نے مجھے یہ سب سے بڑی خوشخبری بھی دی۔ کبیر کو جب معلوم ہوا تو وہ خوشی سے رو پڑا اور میرے پاس آیا اور میرا ہاتھ اپنے دل پر رکھ کر کہنے لگا، ندا اگر اللہ نے چاہا تو ہماری بیٹی آئے گی۔ میں بیٹی چاہتا ہوں کیونکہ میرے پاس پہلے ہی 2 بیٹے ہیں، لیکن ایک بیٹی کی کمی ہمیشہ محسوس کی ہے۔ میں نے اس کے چہرے پر ایسی خوشی دیکھی جو لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتی۔ اس کے بعد کبیر نے میرا اتنا خیال رکھنا شروع کر دیا کہ جیسے میں کسی شیشے کے محل میں ہوں، اور ہر وقت میری طبیعت پوچھتا، مجھے آرام کرنے کا کہتا، میرا ہر پسندیدہ کھانا میرے سامنے ہوتا۔ اگر کبھی میں کچھ بولے بغیر خاموش رہتی تو وہ فوراً کہتا، نندا تمہیں کچھ چاہیے، تمہارا دل کچھ کھانے کو چاہ رہا ہے تو بس بتاؤ۔ وہ خود جا کر لا دیتا، جہاں تک کہ میرے ساس سسر بھی میرے لیے دعائیں کرنے لگے تھے کہ اللہ تم دونوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ کبیر تو ہر رات اللہ سے یہی دعا مانگتا کہ میری بیوی سلامت رہے اور میری گود ہری ہو جائے۔ میرے ہر چیک اپ پر کبیر خود میرے ساتھ جاتا۔ میں نے ایک دن کہا کہ تم اتنے مصروف رہتے ہو لیکن پھر بھی میرے ساتھ آتے ہو، تو وہ ہنس کر کہنے لگا، ندا دنیا کی کوئی مصروفیات میری بیوی اور میری ہونے والی اولاد سے بڑی نہیں۔ میں جب بھی اسے دیکھتی تھی تو دل میں سوچتی تھی کہ واقعی اللہ نے مجھے ایک سچا ہمسفر دیا ہے جس کے دل میں میرے لیے عزت بھی ہے، محبت بھی ہے۔ مہینے گزرتے گئے اور آخر کار وہ دن آ گیا جس دن اللہ نے ہمیں اپنی رحمت سے نوازا۔ اس خوبصورت سی بیٹی نے آنکھ کھولی۔ اس لمحے کبیر کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے پہلی بار اسے یوں روتے دیکھا۔ اس نے بچی کو اپنی ہاتھوں میں لیا، ماتھے پر بوسہ دیا اور کہنے لگا، میری منال تم میرے دل کی دھڑکن ہو، میری زندگی کا سب سے قیمتی تحفہ ہو۔ اس کے لہجے میں ایسی محبت تھی کہ پورا کمرہ نور سے بھر گیا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے اتنا پیارا رشتہ دیا۔ جب ہم گھر واپس آئے تو پورا گھر خوشیوں سے گونج اٹھا۔ کبیر نے پورے محلے میں مٹھائی تقسیم کروائی۔ اس نے اپنے دوستوں کو بلایا۔ سب کہہ رہے تھے، کبیر تم بہت خوش قسمت ہو، اور وہ مسکرا کر کہتا، نہیں، اصل خوش قسمت تو ندا ہے کیونکہ اس نے میرے گھر کو مکمل کر دیا ہے۔ منال کے دونوں بھائی اس پر جان چھڑکتے تھے، ہر وقت اس کے پاس بیٹھے رہتے تھے، کبھی اس کے ہاتھ پکڑتے، کبھی اس کے گالوں کو چھوتے اور کہتے، یہ ہماری شہزادی ہے، ہمیں اس کی ہر بات مانیں گے۔ میری ساس بھی منال کو دیکھتے نہیں تھکتی تھی، کہتی رہتی تھی کہ اس نے تو گھر کی فضا بدل دی ہے۔ ندا تم واقعی ہی نصیبوں والی ہو، اللہ نے تمہیں وہ خوشیاں دی ہیں جن کے لیے لوگ عمر بھر ترستے ہیں۔ کبیر نے بچی کے لیے الگ کمرہ تیار کروایا تھا جس میں گلابی پردے، سفید بستر اور چھوٹا سا جھولا رکھا گیا تھا۔ ہر چیز ایسے لگ رہی تھی جیسے کسی خواب کا حصہ ہو۔ میں جب بھی منال کو گود میں لیتی تھی تو مجھے لگتا تھا کہ اللہ نے میرے سارے دکھوں کا ازالہ اس ننھی سی ہنسی میں کر دیا ہے۔ کبیر منال سے اتنی محبت کرتا تھا کہ دفتر سے واپسی پر سیدھا اس کے کمرے میں جاتا، اسے گود میں اٹھاتا، کبھی اس کے ننھے ہاتھ چومتا، کبھی اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہتا، میری بیٹی تم میرے لیے روشنی ہو، میں تمہارے بغیر ایک لمحہ نہیں رہ سکتا۔ اس کے چہرے پر جو نرمی تھی وہ میرے دل کو سکون دیتی تھی۔ اب ہمارا گھر واقعی جنت بن گیا تھا، ہر طرف محبت تھی، ہنسی تھی، سکون تھا اور خوشی تھی۔ میں جب رات کو سوتی تو اکثر سوچتی کہ کبھی مجھے منحوس کہا جاتا تھا، کبھی لوگ کہتے تھے کہ میرے نصیب میں سکھ نہیں، لیکن آج اللہ نے ثابت کر دیا کہ میں بد نصیب نہیں بلکہ خوش قسمت عورت ہوں۔ اللہ نے میرے صبر کا ایسا صلہ دیا کہ میری زندگی مثال بن گئی۔ میرے شوہر کی محبت، میری اولاد کی ہنسی، میرے گھر کی رونق اور میری بیٹی کی مسکراہٹ سب اللہ کے کرم سے تھا۔ میں نے دل ہی دل میں کہا، یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے مجھے عزت دی، محبت دی، گھر دیا، شوہر دیا اور سب سے بڑھ کر وہ رحمت دی جس نے ہمارے گھر کو خوشیوں کا گہوارہ بنا دیا۔ اب جب میں منال کو دیکھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ صرف میری بیٹی نہیں
بلکہ میری زندگی کی دواؤں کا حاصل ہے۔ میں جب اسے گود میں لیتی ہوں تو میرے دل سے خود بہت نکلتا ہے کہ واقعی میں کبھی منحوس نہیں تھی۔ میں تو اللہ کی رحمت میں ڈوبی ہوئی ایک خوش نصیب عورت تھی، جسے زندگی نے سب کچھ دے دیا ہے۔ اور ایک لمحے میں نے خود سے وعدہ کیا کہ میں ہمیشہ اس رحمت کی حفاظت کروں گی، جس نے میرے دل اور میرے گھر دونوں کو مکمل کر دیا۔